अस्सलामुअलैकुम। 26 अगस्त 2026 बुध का दिन, परवा मंडी, डेरा इस्माइल ख़ान। मैं हूं अब्दुल रऊफ़ और आप देख रहे हैं अपना चैनल अब्दुल रऊफ़ कैटल फार्म। तो दोस्तों, आपको आज मंडी दिखाते हैं और आप दोस्तों वीडियो को पूरा देखें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें, अच्छा सा कमेंट कर दें। चैनल पर अगर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, शुक्रिया। इसी तरह दोस्तों, ये जो बछड़ा आप देख रहे हैं माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत बछड़ा है, डब्बे कलर का। मेरे अंदाजे के मुताबिक इसका वज़न जो है तकरीबन 3 मन होगा और मालिक इसकी डिमांड कर रहा है 2,10,000 रुपया। देसी नस्ल का बछड़ा है, दांतों में अभी खीरा है। तो आप दोस्त देखें और बताना कि ये कितने का मिल जाए तो ठीक। इसी तरह दोस्तों, ये आप एक गाय देख रहे हैं जो कि पहला सुबह है और तकरीबन महीना हो गया है सुबह हुई है। माशाल्लाह बहुत ही अच्छी चीज़ है, बड़ी कद बाडी और हाइट वाली गाय है, दाजली नस्ल की, और पहला सुबह है, दांतों में अभी 6 है। तो आप दोस्तों ने बताना है कि ये कितने की मिल जाए तो ठीक रहेगी। मालिक इसकी डिमांड जो है 2,80,000 रुपया कर रहा था और दूध मेरे ख्याल के मुताबिक 2-2.25 किलो है एक टाइम का। इसी तरह इसके साथ एक और देसी नस्ल की गाय खड़ी है, माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत गाय है, सहवाल नस्ल की। देसी और सहवाल का रास है, बड़े बड़े थान चढ़ा और ये तकरीबन तीसरा वारा है मालिक का कहना है, और वो इसकी डिमांड कर रहा है 3.5 लाख रुपया। तो आप दोस्त गाय को देखें और अपने तजर्बे के मुताबिक बताना कि ये गाय कितने की मिल जाए तो ठीक रहेगी। इसका दूध मालिक का कहना है कि 5 किलो टाइम का कर रही है। ये थोड़ी सी कमज़ोर है और लेकिन थन चढ़े के हिसाब से ये पहली गाय से बहुत ही अच्छी है, माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत गाय है। सींग थोड़े से जो है ना टेढ़े मेढ़े हैं और दूध के हिसाब से ये गाय अच्छी है। तो आप दोस्तों ने कमेंट में लाजमी बताना है कि ये कितने की मिल जाए तो ठीक रहेगी। इसी तरह दोस्तों, आप ये देख रहे हैं माशाल्लाह खैर खरियाते आप दोस्तों ने बताना है कि ठीक रहेगा। मालिक इसकी डिमांड जो है 3 लाख रुपया कर रहा था। माशाल्लाह बहुत ही अच्छी चीज़ है, देसी और सहवाल का रास है। तो आप दोस्त बछड़े को देखें, वज़न का अंदाज़ा लगाना कि इसका कितना वज़न होगा और आजकल की मंडियों के हिसाब से ये कितने का मिल जाए तो ठीक रहेगा। हमारे इलाके में जो है ना उनकी स्किन बीमारी आई हुई है जिसकी वजह से जो है ना मंडियाँ बिल्कुल वीरान पड़ी हैं। इस तरह दोस्तों, एक और भी चोलिस्तानी नस्ल का बछड़ा सफ़ेद और सुर्ख डब्बे कलर का आपको दिखा रहे हैं, माशाल्लाह बहुत अच्छी चीज़ है। मालिक इसकी डिमांड जो है 2,50,000 रुपये कर रहा है और ये दूसरी मंडी है, तकरीबन मंडी पर आ रहा है। और आज जो है ना सही जो है ना इसका रेट 1,80,000 से 85,000 रुपया लगा रहे थे। तो आप दोस्तों ने बताना है कि ये जो है ना कितने का मिल जाए तो ठीक रहेगा। कुर्बानी 2027 तक 2 दांत हो जाएगा। अभी इस वक्त खीरा है और अभी काफ़ी खरीदार लगे हुए हैं लेकिन इनका सौदा नहीं बन रहा। मेरे अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 3 मन इसका वज़न होगा या शायद 130 किलो इसका वज़न हो जाए। तो आप इसका वज़न भी बताएं कि कितना वज़न होगा और ये कितने का मिल जाए या फरोख्त हो जाए तो ठीक रहेगा। इसी तरह दोस्तों, ये आप सहवाल नस्ल का एक बछड़ा देख रहे हैं। मालिक इसकी डिमांड जो है 1,85,000 रुपया कर रहा है। दांतों में अभी खीरा है, थोड़ा सा कमज़ोर है लेकिन कद बाडी ठीक है। तो आप दोस्तों ने बताना है कि आजकल इस तरह के बछड़े की कीमत मंडी में क्या लग रही है। चीज़ माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है। इसी तरह दोस्तों, इस बैल को देखें, माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत बैल है। आप दोस्तों इसकी कीमत लगा दें कि आजकल की मंडियों के हिसाब से इस तरह के बैल कद बाडी हाइट वाले बैल जो है ना कितने के फरोख्त हो रहे हैं। आप माशाल्लाह वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दिया करें, अच्छा सा कमेंट कर दिया करें। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, शुक्रिया। इसी तरह दोस्तों, ये बछड़ा जो आप देख रहे हैं ये देसी नस्ल का बछड़ा है और इसकी डिमांड कर रहे थे 1,80,000 रुपया। चीज़ माशाल्लाह ये भी बहुत ही खूबसूरत है और दांतों में अभी खीरा है। तो आप दोस्तों ने बताना है कि कितने का मिल सकते हैं। मेरे अंदाजे के मुताबिक इसका वज़न जो है तकरीबन 3 मन होगा, 120 किलो, यानी कि इसके आसपास इसका वज़न होगा। चीज़ बहुत ही साफ़ सुथरी चीज़ है माशाल्लाह और खूबसूरत चीज़ है, क्योंकि आजकल लंबी स्किन बीमारी हुई है आने वाली, जिस वजह से तो बहुत सारे दोस्त गाय बछड़े नहीं खरीद रहे तो इनकी कमी आ गई। इसी तरह दोस्तों, ये आप बछड़ा देख रहे हैं, ये जो है ना मेरे ख्याल में रीजन है, चीज़ बहुत अच्छी है, कद बाडी हाइट है और सींग हैं बड़े ख़तरनाक। आज ये भी मंडी के अंदर मौजूद है और दांतों में अभी जो है ना ये 4 है। तो किसी भाई ने जो है ना ये ब्रीडिंग के लिए रखा हुआ था। आप दोस्त देखिए
کتنے کا مل جائے تو ٹھیک رہے گا قربانی کے لیے. دانتوں میں ابھی 4 ہے تو کمزور ہے تھوڑا سا، کیونکہ ابھی جو ہے نا گرمی بہت سخت ہے، تو گرمیوں میں اس طرح کے جانور جو ہے نا کمزور ہو جاتے ہیں، کیونکہ یہ گرمی کو برداشت نہیں کر سکتے ہمارے علاقے کی. تو آپ دوستوں نے بتانا ہے کہ یہ کتنے کا مل جائے تو ٹھیک رہے گا. دوستوں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ جو ہے نا خاتون مال میں ہے اور اس کی مالک ڈیمانڈ کر رہے ہیں 1,75,000 روپये. میرے اندازے کے مطابق اس کا وزن جو ہے 3 من سوا 3 من ہوگا. آپ دوستوں نے بتانا ہے کہ آج کل کے منڈی کے حساب سے اس طرح کی گائے جو ہے نا کتنے کی مل جاتی ہے، تو کمنٹ لازمی کیا کریں. دوستوں یہ آپ ایک بچڑی دیکھ رہے ہیں، سیوال نسل کی ہے اور دانتوں میں ابھی جو ہے نا 2 ہے. ایک بھائی نے آج جو ہے نا خرید لی ہے، میرے خیال میں ایک سامنے والے جنے جمع نہیں تھا، اس نے تو جو ہے نا خالی سمجھ کر لی ہے. ابھی بہت سارے دوست جو ہے نا کہہ رہے ہیں کہ یہ گبن ہے. ابھی جو ہے نا ڈاکٹر موقع پر آ رہا ہے اور اس کو چیک کر رہے ہیں. تو آپ دیکھیں اور بتانا کہ یہ کس نسل کی بچڑی ہے. اگر یہ گبن ہوئی تو اس کا ریٹ کیا ہوگا. اس میں جو ہے نا 1,80,000 روپये. تو آپ لوگ دوستوں نے کمنٹ میں لازمی بتانا. اس طرح دوستوں یہ آپ ایک گائے دیکھ رہے ہیں، یہ دیسی اور سہوال نسل میں مکس ہے اور تھوڑی سی کمزور ہے، لیکن دودھ کے حساب سے یہ اچھی ہوتی ہے. مالک کا کہنا ہے کہ یہ جو ہے نا 3 کلو ٹائم کی دودھ دیتی ہے اور دانتوں میں 6 ہے اور کمزور ہے. آج کل کی منڈیوں کے حساب سے جو ہے نا یہ کتنے کی مل جاتی ہے. مالک اس کی ڈیمانڈ جو ہے نا 3 لاکھ روپے کا ہے. اس کے ساتھ ایک اور گائے بھی کھڑی ہے، وہ بھی دیسی اور سہوال مکس ہے اور اس کی ڈیمانڈ بھی مالک 3 لاکھ روپے کر رہا ہے. کمزور ہے گئے لیکن دودھ کے حساب سے یہ گائے اچھی ہیں. 3 لاکھ روپے ان کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں. تو آپ لوگوں نے بتانا ہے کہ یہ کتنے کی مل جائے تو ٹھیک رہے گا. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیں، اچھا سا کمنٹ کر دیں. چینل پر اگر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں. شکریہ. اسی طرح دوستوں اس چھوٹے بچڑے کی ڈیمانڈ جو ہے 1,30,000 روپے کر رہے ہیں. چولستانی نسل کا خوبصورت بچڑا ہے. تو آپ دوست بچڑے کو دیکھیں. میرے خیال میں بھائی کا جو ہے نا سودا ہو گیا. چیز ماشاءاللہ بہت ہے. اسی طرح دوستوں یہ ایک سیوال اور دیسی کراس گائے ہے، پہلا صبح گائے ہے. دانتوں میں ابھی جو ہے نا 4 ہے. ماشاءاللہ بہت ہی اچھی قد باڈی اور ہائٹ والی گائے ہے اور مالک کا کہنا ہے کہ تقریباً 2 کلو ٹائم کا دودھ کر رہی ہے. چیز ماشاءاللہ بہت ہی اچھی ہے اور اس کی ڈیمانڈ کر رہے تھے 2,80,000 روپیہ. تو آپ دوستوں نے اپنے تجربے کے مطابق بتانا ہے کہ یہ کتنے کی مل جائے تو ٹھیک رہے گی. آج یہ پروہ منڈی کے اندر آئی ہوئی تھی. ماشاءاللہ چیز بہت ہی خوبصورت ہے. پیسے کتنے منگا کرتے ہیں. اس طرح اس کے ساتھ ایک اور گائے بھی کھڑی ہوئی ہے ڈبے کلر کی. ماشاءاللہ ٹھیک ہے گبن نہیں ہوئی. تو یہ بھی دوست پالنے کے لیے لے رہے ہیں. ماشاءاللہ اس کا بھی سودا کر رہے ہیں. تو اس کی ڈیمانڈ 2,10,000 روپیہ کر رہے ہیں. چیز ماشاءاللہ یہ بھی بہت ہی خوبصورت ہے. آپ جو ویڈیو کو دیکھ کے اچھی لگے تو لائک کر دیں. اسی طرح دوستوں آج منڈی کے اندر جو ہے نا کاٹو مال بچڑے بھی کچھ آئے ہوئے تھے. تو یہ جو آپ بچڑے سامنے دیکھ رہے ہیں مالک ان کی ڈیمانڈ جو ہے نا 75,000 روپیہ کر رہے ہیں. تو آپ دوستوں نے بتانے کہ کتنے کی. اسی طرح دوستوں آج منڈی کے اندر بھینسیں بھی کافی تعداد کے اندر آئی ہوئی تھی. مالک اس کی ڈیمانڈ جو ہے نا 3,50,000 روپیہ کر رہا ہے. ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت جھوٹی ہے. تو آپ دوست اس کو غور سے دیکھیں اور بتانا ہے کہ وزن کے حساب سے جو ہے نا اس کی جو ہے نا کتنی قیمت ہونی چاہیے. چیز ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے. تو اس میں جو ہے نا کچھ دوست یہ بھی شک کر رہے ہیں کہ جو ہے نا یہ جو ہے نا گبن بھی ہو سکتی ہے. اس کے ساتھ اور بھی کافی خوبصورت بھینسیں آئی ہوئی تھی. تو آپ دوستوں کو جو ہے نا منڈی کا پورا وزٹ کراتے ہیں. آپ ویڈیو کو مکمل دیکھیں. اس کے ساتھ یہ بھی ایک بھینس آئی ہوئی ہے. مالک اس کی ڈیمانڈ بھی 3.5 لاکھ روپیہ کر رہے تھے. تو آپ دوستوں نے کمنٹ میں لازمی بتانا ہے کہ ان دونوں میں سے جو ہے نا وزن میں کون سی زیادہ ہے. وہ پہلے والی پہلی جو تھی وہ 2 دان تھی اور یہ جو ہے نا دانتوں میں ابھی 6 ہے. ماشاءاللہ بہت ہی موٹی تازی بھینسیں ہیں. آج کل جو ہے نا بھینس کی گوشت کی بڑی استعمال ہو جائے گی. اس دن سے جو ہے یم کی اسکن بھی مال لے گی گانے والی. یہ گائے کا گوشت جو ہے نا اس میں بہت زیادہ کم ہے. یہ زمانے میں سب کچھ نہیں ہے. اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں 65,000 روپیہ. اس کے نیچے جو ہے نا ایک بچہ ہے اور یہ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے. اس کے ساتھ ایک بکری کھڑی ہوئی ہے. یہ بھی زمانے میں سب کی بکری ہے. اور اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں 80,000 روپیہ. اور بھائی کے
پاس اور بھی کافی کسان ہیں جن کی ڈیمانڈ 70,000 80,000 65,000 آپ لوگ ویڈیو کو مکمل دیکھیں. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیں. ایسا جی کہتے ہیں یوٹیوب تے فیس بک تے سبسکرائب کر دیں. آپ کی مہربانی.